बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद हामिद अंसारी, पाकिस्तान से। आज हम जिस दवा पे बात करेंगे वो दवा है कॉल्चिकम। सुरंजान से दवा ये तैयार की जाती है। हिकमत की एक दवा है। आयुर्वेद में और हिकमत में बहुत पुरानी और कदीम दवा है। ये दवा गठिया के अमराज के लिए, जिसमें जोड़ों पे सूजन आ जाए, जॉइंट्स जो हैं वो सूज जाएं, ख़ास तौर पर बदवज़ा जॉइंट्स हो जाएं और मरीज़ को चलने में बेइंतहा दिक्कत हो, तो कॉल्चिकम होम्योपैथिक की एक अहम और ख़ास दवा बन जाती है। इस दवा की ज़्यादातर अलामात, जितनी भी अलामात हैं, अमूमन तकरीबन सारी की सारी अलामात मौसम ख़िज़ां के अंदर बढ़ जाती हैं। जब अमूमी तौर पर इस दवा का जो मरीज़ होता है वो बहुत ज़्यादा मज़बूत आसाब का मालिक होता है, जिसामत में, कद काठ में बहुत ज़्यादा मज़बूत आसाब का मालिक होता है, जिसामत का मालिक होता है, और वो अपनी तकलीफ़ को बर्दाश्त किए हुए होता है। पर एक इन वक्त आता है ना कि बर्दाश्त करते करते भी आसाब मफलूज हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं। तो जब उसके जोड़ जवाब दे जाते हैं, उसके जोड़ हरकत करने से कासिर हो जाते हैं, जोड़ों की साख्त बदल जाती है, जोड़ों की जिसामत और शक्ल सूरत बदल जाती है, आड़े टेढ़े हो जाते हैं, बदवज़ा हो जाते हैं, वहाँ हमें कॉल्चिकम को लाजमी तौर पर याद रखना चाहिए। यूरिक एसिड के बढ़ जाने की वजह से अगर जोड़ों का दर्द हो, गठिया हो, तो कॉल्चिकम को कभी भी नहीं भूलना चाहिए। इस दवा की मखसूस अलामात भी बहुत सारी हैं। जोड़ों का दर्द पुरहिस शदीद दर्द होता है और छू लिया जाए तो मरीज़ दर्द की शिद्दत को बर्दाश्त नहीं कर पाता और रोने लग जाता है, कराहने लग जाता है। इस दवा की एक मखसूस अलामत और भी है कि इस दवा के मरीज़ को खाने की खुशबू से बेहद एलर्जी होती है। किचन से जो स्मेल आ रही होती है, जो धुआं उठ रहा होता है, उससे भी उसको बहुत ज़्यादा एलर्जी हो रही होती है। इसी वजह से वो जो कॉल्चिकम का मरीज़ होता है, वो जब किचन में कुछ पक रहा होता है तो वो अपनी जगह बदल लेता है, या तो घर से बाहर निकल जाता है या अपने कमरे को बंद कर लेता है। अगर शदीद स्मेल हो तो उसको शदीद किस्म की कै और मतली और शुरू हो जाती है। ये दवा मस्कुलर टिश्यूज़ के ऊपर, पट्ठों पे, आसाब पर, हड्डियों का जो ऊपरी हिस्सा होता है जिसे हम साइनोवियल मेम्ब्रेन कहते हैं, उस पर बहुत अच्छा काम करती है। ये पाँव की सूजन जिसमें ठंडक का एहसास हो, उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। इस दवा का जो मरीज़ होता है वो अगर कोई काम कर रहा हो या कोई राइटिंग का काम कर रहा हो तो वो लिखते लिखते अल्फाज भूल जाएगा, या अल्फाज का चुनाव उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। इस दवा के मरीज़ को चूहों के डरावने ख्वाब आते हैं, यानी कि हॉरर टाइप के खौफ ज़दा
اسے چوہوں کے زیادہ تر خواب آتے ہیں۔ مینسز میں حیض کے بعد مریضہ کو ایک لمبے عرصے تک اپنی رانوں میں ٹھنڈک کا احساس رہتا ہے۔ دونوں گھٹنوں پر چلتے وقت آپس میں ٹکرائیں یعنی کہ جب کولچیکم کا مریض چلتا ہے تو اس کے دونوں گھٹنے آپس میں ٹکراتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ لڑکھڑا کر گر جاتا ہے۔ موسم خزاں میں پیدا ہونے والی تکالیف، خاص طور پر موسم خزاں میں پیدا ہونے والی پیچش ہے، ڈائریا ہے یا جوڑوں کا درد ہے جسے چھونے سے شدید تکلیف ہو، اس دوا کے دائرے میں آتے ہیں۔ کولچیکم کو ہم اپنی کلینکل پریکٹس میں اور اکثر ہومیوپیتھک ڈاکٹر حضرات اپنی کلینکل پریکٹس میں جوڑوں کے درد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ دوا IBS کی، اپھارے کی، گیس کی خاص دوا ہے۔ ڈاکٹر کینٹ صاحب فرماتے ہیں کہ اگر جانوروں کا بھی پیٹ پھول جائے اور وہ ڈھول کی طرح بڑا ہو جائے تو وہ بھی کولچیکم سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر انسان جو سبزیاں کھانے والے ہیں، ترکاری کھانے والے ہیں، ہری سبزیاں کھانے والے ہیں، اگر ان کا پیٹ سبزیاں کھانے کے بعد پیٹ پھول جاتا ہے اور ڈھول کی طرح ٹائٹ ہو جاتا ہے، بڑا ہو جاتا ہے، تو وہ کولچیکم سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ کولچیکم جوڑوں کی تکالیف میں، عضلات میں، جوائنٹس کے جو جوڑ ہوتے ہیں، جہاں دو جوائنٹس مل رہے ہوتے ہیں، خاص طور پہ گھٹنوں کے جوڑ ہیں، جہاں کارٹیلیج ہوتی ہے، نرم ہڈی جسے کہتے ہیں یا چپنی ہڈی بھی کہہ لیں، سفید سے رنگ کی ہوتی ہے، بڑی نرم سی اور چکنی سی اور ملائم سی ہڈی ہوتی ہے، جو دو ہڈیوں کو آپس میں رگڑ سے بچاتی ہے، اسے کارٹیلیج کہتے ہیں۔ اس کو یہ محفوظ رکھتی ہے، اور اگر کسی مریض کا کارٹیلیج کمزور ہو گیا ہو، گھس گیا ہو، یا اس میں کوئی نقص پڑ گیا ہو، تو یہ دوا اس کو ریپیئر بھی کرتی ہے۔ اور اگر آپ یہ دیکھیں آپ کے مریض کے جوڑ کمزور ہونے لگ گئے ہیں اور اس کی کارٹیلیج کو اثر پڑنا شروع ہو گیا ہے، تو آپ کولچیکم دینا شروع کر دیں۔ آپ کے مریض کے جوڑ کی جو رگڑ ہے اس سے محفوظ رہے گا اور اس کی کارٹیلیج بھی محفوظ رہے گی اور مضبوط ہو جائے گی۔ کولچیکم کہ میں نے یہ جتنی بھی علامات آپ کے سامنے پیش کی ہیں، یہ کولچیکم کی مخصوص علامات ہیں۔ کچھ میں نے ذہنی علامات بھی بیان کی ہیں۔ اسی طرح سے میں نے یہ بتانا بھول گیا کہ کولچیکم کا جو مریض ہوتا ہے بڑا صابر ہوتا ہے، بڑا شاکر ہوتا ہے، تکالیف کو وہ برداشت کرتا رہتا ہے، اور جب تکالیف کی شدت ہو رہی ہوتی ہے تو بھی یہ اپنے جذبات کو کنٹرول رکھ کر انہیں برداشت کرتا رہتا ہے۔ یہ لوگوں کے برے رویوں کو بھی برداشت کرتا ہے، یہاں تک کہ اپنی ہتک تک کو، یعنی کہ اپنی بے عزتی تک کو بھی برداشت کرتا رہتا ہے۔ انہی چیزوں کے جب دب جاتی ہیں تو ان چیزوں کے دبنے کی وجہ سے جو علامات مریض کے اندر پیدا ہوتی ہیں وہ کولچیکم کی ہوتی ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے۔
میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد عامر انصاری، سکھر سندھ پاکستان سے۔ میرا نمبر ہے 0300 3133 990۔